میرا نام حنان احمد قریشی ہے اور میں تھائی لینڈ کے شہر بینکاک میں مقیم ہوں۔ اس وقت میں آپ کو بینکاک میں کرونا وائرس کے متعلق جو موجودہ صورتحال ہے اس سے آگاہ کروں گا۔ یہاں پر دن میں لاک ڈاؤن لگایا جا رہا ہے گورنمنٹ کی طرف سے، اور رات 10 بجے سے لے کر صبح 4 بجے تک باقاعدہ کرفیو لگایا جاتا ہے۔ ناظرین، گورنمنٹ کی طرف سے بھی ماسک لگانے کا اور ہاتھوں کو سینیٹائز رکھنے کا مکمل آرڈر ہے، پر ماسک نہ لگانے پر جرمانہ بھی درائد کیا گیا ہے۔ بینکاک کی سڑکوں پر رش وائرس کی وجہ سے کئی فیصد کم ہو گیا ہے، اور سیلون، شاپنگ مالز اور غیر ضروری اشیاء کی دکانیں مکمل طور پر بند کر دی گئی ہیں۔ صرف کھانے پینے کا سامان مل رہا ہے، ریسٹورنٹس میں بیٹھ کر کھانے کی اجازت نہیں، پر آن لائن ڈیلیوری اور ٹیک اوے کی سہولت موجود ہے۔ جنرل اسٹورز میں اور جو دکانوں میں ماسک لگائے بغیر جانے کی اجازت نہیں ہے، اور سوشل ڈسٹینسنگ کو بھی کافی زیادہ مد نظر رکھا جا رہا ہے، اور مالز وغیرہ میں پہلے وہ آپ کا بخار چیک کرتے ہیں اور آپ کے ہاتھ سینیٹائز کرواتے ہیں، اس کے بعد اندر جانے کی اجازت ہے۔ پبلک ٹرانسپورٹ میں بھی اس بات کا خیال رکھا جا رہا ہے کہ ایک سیٹ پر، ایک ڈبل سیٹ بھی ہے بے شک، اس پر 2 افراد نہ بیٹھیں۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم جتنی ہو سکے احتیاط کریں، اور اس وائرس سے جو ہے جلد از جلد تاکہ ہم چھٹکارا پا سکیں۔